अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। माह मुबारक रमदान अनुक बहस का तुंगाती जामिया करगिलियान उछेन युत्पा या दर हकीकत खुद रमज़ान बसा दुन्ना दी बहस को युत्खनिन आगाए शेख रज़ा जन्नतीस किताब विलायत फ़क़ीह नुक मतालिब का तो बयान बिन युत्पिन अलबत्ता को सिजदू बयान बस के नज़रिया मुअस्सिस इनक़िलाब ईरान आयतुल्लाह ख़ुमैनी फ़ियक़पुई नज़रिया पू देची मसअला विलायत फ़क़ीह बारे अनुयोतां दूंगाती करगिलियानुक बयान मसूं ज़रे लिहादा दी मतालिब कुन्ना निस्बल्ला बयानात का तो दिया माह मुबारक रमदान लेप खुद करगिलियानुक न बयान लेप संकोना व सुरुना वदी बयानात कुनी हासिल मतलब पुदियोत्सुक कि आगाए शेख रज़ा जन्नतीस बाज़ बयान यूँस की गलत बयानी बज़रे गलत बयानी माना पू यानी किताब पियानुगना इबारात खचिक बयान बस मसलन खुरी हागे योत खन पू कामिल बयान में बस या खचिकी ताबीरियाँ योत सुख निज़ामी का हमला बस निज़ामी खिलाफ स्पिरतांस या खचिकी बयान योत सुख के विलायत फ़क़ीह का हमला सूँ जो बयाना शाना दरे ngate sang वाक़यान इंसाफ न यम्बो तार गोस तवज्जुह बार गोस आया गलत बयानी सोंसुआ मिंदुगा आया दियो निज़ामी का हमलाइना आया दियो मसअला विलायत फ़क़ीह खिलाफ स्पिरातां सीना या मीन ज़रबी दी मसाइल को नियानुक तवज्जुह चिक बार गोशसिन अलबत्ता दी बहस पियानुक वारिद शाह बसादुल्ला नुक्ता चिचिक ज़रूरी नामी संगतेस बहस बसना दे अगर मलसा ची मेंदा चिगिस बयान ची बसे गता खुई बयान पुना निस्बल्ला इश्काल योतना यानी वाक़यान इश्काल योत वाक़यान नक़द बचिन नक़द बोस इश्काल बोस बहस बायोत पी चाह इश्काल मिन अम्मा दी बहस बायोत पी वक्त यानुक आदाब इस्लामी व अखलाक़ इस्लामी ला रिआयत चारगोश दरें आता दिया बहस को यानुथों की खची की ताबीरात यानु योत्सुक फिलाना को दुश्मन विलाया दिन ज़रे मिसाल युत्सुक ताबीर यानी वाक़यान दी ताबीर बचस्कुन गता लर्तफ़ा चेद युत्सुक ताबीरात का तो बना रिगना अहले बैत अलैहिमुस्सलामी तालीमात शिदियानुगना गता साम से थकरिंग दु क़ुरआनी तालीमात कुनी शिदियानुगना गता साम से दूर दुक बहस बोस अम्मा आदाब न यम्बो हत्ता गता लर्तफ़ा योदे जनाब मूसा व जनाब हारून अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम परवरदिगार आलम इसिस तबलीग बेमीना फ़िरऔन शिदिया फ़िरऔन सोया छोगो दुश्मन ची नसुयुत पिन्नी कोसिज़ अना रब्बुकुमुल आला खुदा ये मुकाबिल्ला खुलांसियत बिन क़ुरआन यदि आयत युद्ध या मूसा या हारून वक़ूला लहू क़ौलन लय्यन फ़िरऔन ला तबलीग बसना मतलब हक पुज़र बरगोशिन अमा मतलब हक पुज़र सना जम्बुई का ज़र यानी अखलाक़ मुज़ाहिरा बाओ गता बहस एक मरतबा इंसानी बहस चचसिन गैर अहले मज़हब मसलन अहले सुन्नत ना बहस शत
या हत्ता असलन गैर मुस्लिम नंगता बहस छचना ये तमाम बहस कुनियानुक आदाब इस्लामी व अखलाक इस्लामी रियायत बो ngata ज़रूरी दियो पहला नुक्ता इन नि सिर से नुक्ता पुदियो इन यानी दी मतलब पो वाक़यान कबूल बायुत पिस्पराइन अगर गा सुचिगिस बहस बचना या किताब ची अनुगना मतलब बयान बित साहिब किताबी और दे किताब पुज ब्रिखन पुई मतलब पु बयान बित देखन अंगता पता सु कि ओदी शख्स पुज गलत बयानी बस साहिब किताबी मतलब पु सही का बयान मा बस कुरान फन में मतलब पु बयान बस में फन में कुरी ज़रारी आयोत खान पु बयान मा बस गलत बयानी का तो बना रिगना ठीक दून अंगतेस तज़क्कुर ता मरगोज व ज़र महरगोज कि लियो गलत बयानी बस ज़र लियो ज़र भी हक़ योत मसलन दरे दी बयानाती अशी पोनला यानी दी बयानाती अशी पोनिस एहसास ख़तर बस विलायत फ़क़ीह मसलिन गलत बयानी सोंज़रे ठीक देसा नज़र यानी सही अगर वाक़यान गलत बयानी सोंसे न बयान बचो अम्मा एक सवाल चिक नी ज़हन यानु योंगत मुमकिन यंतंग सामिईन यनखान अफरातुल्लंग दी सवाल पो यंती ज़हन यानु यों से दुख पो दूदियो इन दरे विलायत फ़क़ीह मसअला पो गा मुज्तहिद चिगा साबित सोंसदना यानी कोई नज़रिया नुक साबित सों ओदे मुज्तहिदीन कुन गामी नदर पुदनो इन साबित सोमिरगपना विलायत फ़क़ीह फ़र्अ विलायत अइम्माइन यानी असल पो विलायत मासूमीन व विलायत मासूमीनी फ़ुरूअ शितियानुगना चीन विलायत फ़क़ीहीन लिहाजा अगर दे मासूम मसलन हादिर युत्सुक पनारिगना गामस कबूल बेद मासूम विलायत या विलायत माना ना दारत शाना फ़राइन व असल पो मासूमीनी विलायती शानंगास यंती का न सवाल बेद यंता मुखातबीन को निशिदियाना सामिईन को निशिदियानुगना सवाल बेद दरे दी अफराद कुल्ला मसअला ये विलायत फ़क़ीहनु एहसास ख़तर सु यानी का गलत बयानी सो यादी का इश्काल बज यादी का शुबहात मसला लेकिन अगर गति मासूमीन कुनी विलायती का शुबहायोना मासूमीन अलैहिमुस्सलाम कुनी खुसूसियाती का अगर शुबहायोना इश्काल योना देtsana ngata बयान तामो ज़रूरी न यामिन दिफा बो ज़रूरी न यामिन शानदियों ने यंतंग आमी जवाब पुदियानो योंचिन व मासूमीन कुनी का अगर कोई विलायात न निस्बत या कोई खुसूसियात न निस्बत ला अगर इश्काल का तो योना अगर देखा सुचिस हमला बना या मसलन इबहाम दुचोस मतलब चिका तो योना दिफा बो ज़रूरी दिफा बो जो पहला ज़रूरी इन अहम ज़रूरी इन चूँकि असल इन गति छाना दरे गति जामिया करगिल यानुक यानी द्यू बसा दुनला लोक हची दुनला ओदिन शुबहात योंस ओदिन इश्कालात योंस मिन जुमला दे नमूना खची यंती खिदमत ला बयान बेत खुद गति करगिली जामिया करगिली मेंबरी का न बयान सुं दी मतलब पुगा मतलब पु बयान सुं कि पैगंबर इस्लाम न यम्बोयत पियोदे सहाबी न मुतअल्लिक बदर न होने नि जंग तंग न्यूज़ खिदमत में न्यूज़ अम्मा गदीर या नुगलेबना सब्जेक्ट चिंखों फेल सोंजरे नजरी के न सवाल बेत आया दी नज़र पू दी बयान पू खिलाफ असल शिया इन यामिन असास शिई खिलाफ इन यामिन गामज ज़ियारत आशुरा तिलावत बेत गामज ज़ियारत आशुरा अहमियत योत व ज़बूर आल मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम का ताबीर सोमी ज़ियारत आशुरा इन
دی زیارت عاشورا پس نتان لا پیام تنگت پیغمبر خدا سیس حکم خدا یکا غدیر خومیانو امیر المؤمنین اعلان ولایت بس و میونی کنا بیعت لس یونا نتان گاما قبول یوت او دی ولایت پوی مخالف سق خلاف سق ٹھیک کچی خلاف سون سے سقیفین و کنتی نمائندہ فینس ادون متعلق زیارت عاشورائی پیام پونگتان لدیویوت چیوت اسست اساس الظلم والجور علیکم اہل البیت یعنی ادی افراد کنس ینتا اہل بیتی کا ظلم سون دے یعنی دیا عاشورایونس دیر گی اپنا چامسی ظلم سون او دی ظلم کنگامی اساس و بنیاد پو او دی سقیفین اکتانس زیارت عاشورائی پیام پونگتان لدیویوت زیارت عاشورا به عنوان نمونه بیان بسین و روایات معمو اما دیکا من دا چیگی بیان پیانزر نا دون معمولین من شان دیو این اساس شیعی خلاف ندریه دیو این تحریف شان دیو اهل بیتی که حمله اینه یامین حمله زربانه یعنی شبهه اینه من ممکن این اوده زرکن پو کوریس نی پیان دی لوازم کن مت توها لیکن کوئی بیان پیگن دیو یون اید اصلا دی بیان بو خلاف اصل شیعی اوده سننگاتی که زرب و ضروری این من اصل ولایت اهل بیت یا اصل خصائص اهل بیتی کا وقتی کی دی چوز مشکلات یومنا اتی کا لازم این من اوده سن بیان تامو حتی گامز مجبور بارگوشس این ما اوده شخص بولا گا منبر پیکنه مطلب بیان بس بن ندیانا منبر پیکنه کری مطلب پلزوخ سکر و اقرار اشتباه بزره و توبه بزره و دی که هم خدا راضی و ائمه خدا علیهم السلام راضی چه سنبا شان دیتنا ینتی بیان غراب و گاریوت بین دیونا صحبو یونس یان دیانا کرگیلی جامعین دی بیان پون یونس علی مع الحق والحق مع علی شان زیر جرأت نیم بزر بین چسین الخمینی مع الحق والحق مع خمینی اسی انتیگن سوال بیت علماء کونی کن البته غتنگا مس عقائد شعبیه نک دی مطلب پوزر یونس که علی مع الحق والحق مع علی دیو امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام معصوم این می دلیل کنشیدیانوگ نه دلیل چین دیکا اسمت امام علی ثابت چچین شانه دیکا اگر نتیز دیو ینگ چی کا تطبیق تانا غیر معصوم چی کا تطبیق تانا او دی اسمت پون قبول برگوس دیو کا تو بنا سوچی غلو یا حد اقل تحریف در روایات یا تحریف بچا امیر المؤمنین نا مخصوص ان می روایات ینگ چی کا تطبیق وہ تحریف ان کہ بنی امیی زمانی او دی چوکس مغموچ حد بین ٹھیک ہے یعنی کہ سوال بید آیا واقعا دیو یا غلو یا تحریف این یا من صحیح من دی مطلبون دیون بچسپو ٹھیک دیو اہل بیت علیہ السلام نا نسبت اللہ اشکال سن اہل بیت نا نسبت اللہ تحریف کوئی خصائص نا نسبت اللہ تحریف سن شانا آیا دیتنا ینتی ذمہ داری منا دیچی دی مسئلے انوک احساس خطر بس او دے مسئلے احساس خطر بو ضروری این من دیتنا ینتی بیانات گاریوت بین و دیونا چوخسپو دیانا اسماء حسناء الہی دیانا بیان لب شانا در حالی که اسماء حسناء الہی یا خود اسماء ایمی من تقصونین و خدای من تقصونین خود خدا کری من تقصونین مرحله اولی کا و دیکنا روایات یا توضیح تامسون غیا اهل بیت انزره شانا دیو چوخلا تحریفات بیت دیو چوخلا مشکلات ایراد بیت دیتسنا ینتی بیان کن گریوت بین حتی آخر لدینا شخص بوش جزئی اعتراف بس که مثلا خود اسماء زرچسید ما مظهر مظهر بزر اودن نتوجیه چی بس ده چانا مطلب دیو این دیو چوخ اشکالات دیو چوخ ابهامات دیو چوخ تحریفات غتگرگیلی جامعه نگنا منبر کنی کنا میونیش نه نگلب
و دتنا احساس مسئولیت بچو احساس خطر بو مگر گامی ذمهداری منه ده چی دی مسئله انو گنت احساس خطر بنو اصل مثلا احساس خطر چیه مباین چانا دیو سو اگر علما ساکت دگنا چوب چته دگنا رگنا ده چی نتان لسنا الله حریم چیوت ده حریم پوچوتن چچین کله هر مثلا روایت ارنا ارتامی دی رویش بودی طریقه و گسترده و کچسی لہذا در این اتان لطھوں دے ٹھیک گرچی و دی یعنی مسائل کو نہیں کر ریفرنس جواب تقسم نادر لیکن یہ خطاب کو دینا دے بیانات یوں سعودو نہیں کنائن کوئی بیانات کن دے سنگر یوت بین چانستوس دے یران ننگس مسئلہ و گر لبنو چونکہ نتان لدین مسئلہ نیسیوت چیک پو مسئلہ ولایت فقیہیوت و چیک پو مسئلہ ولایت معصومین علیہم الصلاة والسلام زیس اصلین یو فرائین ثبوت سومی صورتینو و روایات کھچگیوت یا قرآنی آیات مثلا انما ولیکم اللہ چوس آیاتون یا روایات کھچگیوت بنی الاسلام على 5 چوس روایاتون یا حدیث غدیر دی روایات کن دی دلیل مخصوص ولایت علی یا مخصوص ولایات معصومین علیہم السلام در دی ایام کن یا نغتالت ہوں کولے دی مثلا دلیل ننکر ولایت فقیہ مسئلی کا دلیل قرار تنگت مثلا بنی الاسلام علی 5 دی آخر پیانو یوں سیود دے چیچک ولایت انزلے فیق ان روزائن دینوگ نا چیک ولایت و ولایت باریان دی تعبیر پونز دے چی ولایت فرز صدا تنگ مسون سے تنگ ینگا چیشی فرز نا فیقی فرز نا روزی فرز آواز تنگ مسون ممد زره در حالی که ادی مقصود پو ولایت معصومین نا ولایت فقیه دو بیان عبید چیه این زره یا دیونا چوس پو حدیث غدیر چانا توجه باشید دیگه مسئله نیست چیک پو مسئله ولایت فقیهیوت چیک پو مسئله ولایت معصومینیوت چانا در این اتس دیگه یک سوال چی مطرح به دودیو این ولایت فقیه مسئله پو آیا مسئله فقهی اینا فقهی مسئله اینا یا اصول دین یا نگنین دی سوال جواب بسوس نامد کارشناس دین غتی چوسی یعنی تعلیم زیر یدکن تاحت مثل مراجع مجتهدین کنیس آیت الله سیستانی سوال بسدو ولایت فقیه مسئله و آیا فقهی مسئله اینا یا اصول دینی شدیانوگ نین جواب یونس فقهی مسئله این فقهی مسئله ای تو بز دیو فقهی مسئله دیو نتسخ بو خود ینتان لپتا سونده ولایت فقیه مسئله انوک سوز بحث بسیود مرحوم شیخ انصاری چوخ کنیس بحث بسیود کتاب المکاسب یا مرحوم صاحب جواهرس کری کتاب یا بحث بسیود گر بحث بسیدوک یا کتاب بیع فقهی کتاب فقهی از برسپی کتاب ادونیا بحث بسیود دیونا صحبو آیت الله خمینی فیقبوس شرح مکاسبی دی مطلب پو بیان بس دی ولایت فقی مسئلہ و دینا مرحوم شیخ انصاری کتاب بیئی کا شرح تنصیل چانا ین فقهی کتابی بیان بس دی چانا دی مسئلہ و مسئلہ فقهی این دیونا صحبو یون خود رهبر فقهی کتاب اجوبة الاستفتاءات دیانا سنکوز دی مسئلہ و بیان بسیود تقریبا شروعی کا اجتهاد و تقلیدی انتس مطالعہ تانشی دیانو بیان بسیود اگر گا سوچی گا ولایت فقیه مسئلہ پو قبول مسون چی قبول مسون اجتهادا او تقلیدا یا کوئی اجتهاد پو دے کمل ہے یا کھوس تقلید بز دے نارک مجتہد چیگی کی او دے مجتہد پولا ولایت فقیه مسئلہ ثابت مچھایوت سو مولد معذور ان کو معذورین یہاں چارہ میں اتما اجتہاد پودے کا محلے با نچی بگنی اس دین آرک مجتہد چی تقلید بس خواہ ولایت فقی ثابت مچھایوت سو کو معذورین یہ علماء لپتا چاچین معذور گار یومد مسئلہ فقہی نو یومد
مسألة فقهية نوك معذور يونشسين شان الديك نغتان لپتاشت مسألة ولاية فقيه مسألة فقهي إن جنبي فقهي أما مسألة ولايات معصومين عليهم السلام اصول دين يانوك نين ديونا غاتز مانا دون نظرين يود اگر کوئی ولایت پو فقهی چونا و اصول دين يانوك نا قرار كاتو متانا رگنا يدون اصلا كلن شيئي زمري يانوك لو ستمت لهذا غاتز زرشا سنده ولاية علي ولاية معصومين شرط قبولية تمام أعمال تمام عمل كن غنما قبول چه شردين ولاية علي يود نغتي فيقنا روزادون قبول چچسين مزر بتا لهذا ادي بني الإسلام على 5 اودي ولايات بي طرف لا إشارة بت التزام قلبي بولاية معصومين دوك بو ضرورادين يا بعض حديث يود أمير المؤمنين ولاية جنات يا چه پاسپورت انزره دو سوغا تعبيرات يونزه دمتا چاچك نيامبو ठीक मसला ये विलायत फ़क़ी खुरांग ना मुनासिब इनमें दलील योत खुरांग ना तनासुब इनमें दलील दे दलीलुन उलमा को निस्कुंती किताब या मतरह बस अलबत्ता सुस कबूल बेत सुस रद बेत दुखरी जगी का दुखी इज्तिहाद न मरबूदिन खुरांग ना मुनासिब इनमें दलील शेख अंसारिस किताब या नुक्योंस मरहूम साहिब जवाहिर इस किताब खुरी किताब या नुक्योंस जो न सोखबू या मुअस्सिस इनक़िलाब इस खुरी किताब यानुक्योंस दुन तनासुब आया आधे किताब को यानुक दरे यंतेस बयान बेद बुनी अल इस्लाम अला 5 कि विलायात मासूमीन दलील कुन क्यों इन्नो ठीक यंतेस दू क्यों यानी खोंगी का थाल सोंसे न शेख अंसारी का थाले सोंता न चिकना या मरहूम साहिब जवाहिर सोस्कुन या मरहूम मुअस्सिस इनक़िलाब खुई का थाले सों मसला शानदियुल्ला इंसान इस तवज्जुह बारगोस हर मौजू ची साबित बेत जरेना हर अदिल्ला ने योचस्मिन हर मौजू न तनासुब युत पी अदिल्ला योचसिन शाना ओदियो निकना ताला पता छारगोशीन मसला ये विलायत फ़क़ीनु ठीक साबित सो फहुआ साबित मसूमी सूरत यानु इज्तिहादन या तक़लीदन ना तअस्सुबी का मसलन इज्तिहाद व तक़लीद को मादूरी अमा मसला विलायत अमीर अलमोमिनीन या मादूर माना न दारत अमीर अलमोमिनीन विलायत पुदी हिसाब रोशन व वाज़ेह योत यानी वाक़यान तअस्सुब योत मैंने कबूल बचस्मिन यानी तअस्सुब पुस कबूल मबाइन वगरना दी हिसाब वाज़ेह व रोशन योत अदिल्ला योत दूध सिक अदिल्ला योतन कबूल मसलन मबाना विलायत अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलाम लको ची बस मादूर शदनिया मादूर माना में छाचिक नयम्बो दियुन लंगतेस तवज्जुह बारगोस यानी हद अकल दियानो इंदे अगर गासु चीज विलायत अमीरुल मोमिनीन व विलायत मासूमीन अलैहिमुस्सलाम कबूल का तो मबना दायरा शीईन को लुशस्मीन दायरा शीईन को लुशस्मीन दियुन वाज़ेह स्पेराइन असलन वाज़ेह अलबत्ता अगर गासुचिस विलायत फ़क़ीह का तो ख्वा साबित मसोना यानी इज्तिहादन और तक़लीदन साबित मसोना खो शियाइन अमा मादूर इंजर ठीक दी कना तायों था असले दी मतलब पो कि आया वाक़यान दे आगे शेख रज़ा जन्नतीस बयान बस किताब विलायत फ़क़ीह यानुक न मतालिब खचिक आया ओदे यानुक गलत बयानी दुगा या मिनुक दियो छुट पिमीना गता अव्वली कना खुदे शेख रज़ा जन्नती कोई दावा पुछियोत बिन यानी मतलब पुछियोत बिन आम दरे दियुन गामा न दरे दिया यूट्यूब सगैनुलु सियोत देखो सिस दियो बयान बेन योत्सुक किताब विलायत फ़क़ीह नुक दी मतलब पुयोत साहिब किताब नज़र नुक जी कि अव्वली का विलायत फ़क़ीह मसले नुक विलायत पुला तक़सीम यस बस विलायत क़स्म यस योत विलायत तकवीनी व विलायत तशरीई दियुन ओदे बयान बखानुनी या देंगाती दिया बयाना दियोंस दे ओदी अनुगना आदिम खची सांग बयान बस विलायत क़स्म यस तकवीनी व तशरीई तकवीनी मरबूत बि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम विलायत फ़क़ीह ज़र बिमाना पो विलायत विलायत तशरीई जाली जाली यानी करार तंखन
yani yang çiz do karar tanz diula جعل بازر چسی یا اعتباری شانه ده کنه دیو بیان بس یا صاحب کتابی نداری انو یعنی دیو سنگ کوسیس دیو اموس که دی ولایت اعتباری یا ولایت جعلی دیوس او ده شخص پوی قدر و قیمت پو خطوه کرچسم یعنی قیمت معنوی مت قیمت معنوی ولایت تکوینی ولیوت اما ولایت تشریعی و جعلی ولا قیمت معنوی مت اما ولایت یوت قیمت معنوی مت ضربی معنا پو یا حتی تشبیه تامسون قیمت معنوی مت ضربی کا دلیل کیوں مسون چیک پونا لم یعتنی به العقلا عقلا سغیز دیولا توجه چیک تانچسمین ٹھیک ولایت یوت حکومت بت دیو مانا چوغی ینزره اولو عقلا سغیز زرچسمین و نیسرسی بیان باز مثلا اودیانو یا تشبیه تامسون اودی ولایت و حکومت پو چینا تشبیه تامسون یا مثلا چپل لی یه حساب ارزشی مثلا یعنی کم ارزش یا مثلا مثال کا تو یون چا چیک نیم بو دی کا یک اشکال چیک وارد سون خود کرگیل یانو نا بیان باز دی بیان پیکا غی جنتی دی بیان پیکا کی اودیز اسنارگ نا چپلی مثال پو کیونسان دو امیر المومنین کسلین نا صاحب کتابی امیر المومنین حدیثن دیانو گویا اشکال نیست وارد بس چیک پون امیر المومنین کسلین نا صاحب کتابی ٹھیک واقعا دی اشکال پو وارد من در اگر گا سوچیس کتاب چیکس برین یودنا اودیانوک امیر المؤمنینی ایمی حدیث نقل بنا خوری مطلب پوی کا شاہد لکھونزن یا ثابت با کھونزن دے مثلا دیت حق پا ولایت پو مثلا اعتباری این دولا قیمت معنوی میت زربنا امیر المؤمنینی او دی کسل پو شاہد لکھونت کیوں مانا خوری منظور پوندیانو این یعنی من زر قبول بسے البتہ نیسر سی اشکال پو دیانو دیو یوتسوک کے دیا حدیث پو کامل بیان مبزره یعنی امیر المومنین ازموس قیمت مت او ده چپالی مثال انتانس مگر اینکه nga اقامه عدل بانینا اصلاح بانین نریگنا ٹھیک ده چنا قیمت سون زربی معنا پو دینوک مزز زره ٹھیک دی مطلب پو صحیح اگر گا امیر المومنین دیا حدیث پوی کامل ادوان بیان بس پننا دیو کی قطعا صحیح و بیان بار گوشسین ولكن ngati bahas po diyo in ngazi antiga na sawal chi diyo bet agar adu bayan bas ya mabas lekin asli istidlal pianuk aya khadsha warid cheno ayaminuk istidlal po diyo yotsude sahib kitabi nadarianuk wilayat tashri'i la qimat में diyo in min asli madlab po ठीक दे ngazi antiga na sawal bet आयतुल्लाह ख़ुमैनी फ़ियक़बूस किताब विलायत फ़क़ीह खुरेज़ ब्रिस ची साबित बचिन विलायत फ़क़ीह मसला पु साबित बचिन दे दलीलन क्योंस दून गामा बयान बस शाना दियानुक दे विलायत फ़क़ीह साबित बेनियोद गाज़ी अंतिगना सवाल दियो बेत गा विलायत पु साबित बचिन यानी साहिब किताब इस गा विलायत पु साबित बचिन आया दे फ़क़ीह चिगिस विलायत फ़क़ीह साबित बाना दे विलायत पु साबित बचिना दे हक़ हुकूमत पु साबित बचिना कि ओदें इक़ामा आदिल छचिन बचिन या ना कोई मकसूद पु कोई क़स पु असलन इक़ामा आदिल बचमिन यान असलन दो जंबा दिया दे फ़क़ीह चिगिस मसला विलायत फ़क़ीह का खोज बहज़बत خود ثابت بچین ولایت فقیه مسئله یعنی فقیه حکومت به حق یا تیامت شرعا شانا دیز اسنارگنا ولایت فقیه پو اقامه عدل به فیه خود ثابت بین یوتا یا نه اقامه عدل من بچه من بلکه قرآن بس حکومتی که دوک پیمینه بس دیانو مقصودین یعنی عدل سون مهمت شانا قطعا ینتس پہلا پولا قبول بچسن چونکہ فقیہ دول زر بچک پونا کورز او دے کتاب یا مولے یود دے ولی فقیہ یا نگنا چک پو عدالت شرط اساسی انزر عدالت و نیسر سے شرط اساسی پو علم بی قانون وقتی کی خو عادل وقتی کی خو عالم
چانا کوی منظور پو کنان دیو این نس ولایت فقیه ثابت بید گا ولایت فقیه پو چی بیمینا؟ اجرای عدل، اجرای مثلا امر بالمعروف و نهی از منکر، اجرای حدود ادیون مینا. ठीक जने फरिज अदे फकीह विलायत पु की ओदी फरिज ना दियाना विलायत पु फरिज ngazi andi na sawal be diane fariz mole duga minuk diula qimat ma'nawi med zere masal diana faqih fariz de sabit be dia wilayat pula zere diula qimat ma'nawi med lam ya'tani bihi al-uqlat diana wilayat pula zere inde wagarna e wilayat pu ki aslan ngasrib dia tu hukumat be minna ثابت بچین و اصلا نیم قصب و اجرای امر بالمعروف و نهی از منکر که تو مد نریگنا دون معنی ضربی معنا ندارد. دون اصلا ده ولایت پونا نه فقط حسن مد دون برایی طرف لشچسین اصلا دو ظلم ممکن مصداقیان و چایت پو نه عدالت مصداقیان و مایت پو. ठीक दियो दी मतलब पु यंतेस दी मतलब पे का फिक्र बस वाकयान व नी सिरसी मतलब पु दियो इनके وديان यहाँ इश्काल चिचिक दियो वारिद बस ठीक दो का तो इन खुद अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस खुरी हुकूमत पुला चूँकि अमीर अल-मोमिनीन इस खुरी हुकूमत पुला नज़र बसे दी हुकूमत पुला अर्जिश में चप्पल ची चुखशीन छाना खुरी हुकूमत पुला दियो एक इश्काल ची मतरह बस छाना दी इश्काली जवाब पो वाक़यान इंसान इस तदब्बुर व तअम्मुल बना वाज़ेह युत गताला तकफ़ा एक मरतबा अमीर अल-मोमिनीन एलान विलायत सो गदीर यानो पैगम्बर इस एलान विलायत बस दी विलायत पू विलायत इंतिसाबीन यानी खुदा ये लगायुत हत्ता पैगम्बर ही लगामेत खुदा दी विलायत पू पैगम्बर वासिती का अमीर अल-मोमिनीन ला अता बस ठीक दी विलायत पुना क़त्अन वाक़अन कीमत दी हिसाब कीमत के खुद रोज़ गदीर लज़िस ईदुल्लाहिल अकबर रिवायात यहाँ यूँ देता यानी परवरदिगार आलमी नज़र छो ईद व दी विलायत अमीरुल मोमिनीन रोज़ गदीरी का खुद अमीरुल मोमिनीन इस इफ्तिखार बात पिन गता दून गामा दे ज़रबी टाइम क्यों मुछदे खुद अमीरुल मोमिनीन इस इफ्तिखार बात पिन हज़रत ज़हरा इस इफ्तिखार बात पिन आई मासूमीन इस नर व इफ्तिखार बात पिन दी गदीरी वाक़े का लिहाजा गाहे खुद हज़रत ज़हरा मियुल्ला इतु फिंगेत पा याद दहानी बेत पा अनसीतुम यौम गदीर यानी दी गदीर जगदून से छोगो जगदून खिंतार जेता मसला दून खिंतार जेता इफ्तिखार हत्ता मलाइकास इफ्तिखार बचसिन व रोज़ गदीर यानो अमीरुल मोमिनीन विलायत ऐलान बचना पैगम्बर इस खुतबा मुस तोलानी खुतबा इशारा बसियत तमाम अइम्मी तरफ ला इशारा बसियत इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ तरफ ला यानी दी विलायत पो अमीर अल-मोमिनीन ता इला महदी अलैहिस्सलाम युज़रे छाना दी विलायत पो की रोज़ गदीर यानो बेहुक्म खुदा मुहव्वल बे अमीर अल-मोमिनीन सो इनकी खुदाई अमाना दिन अहद इलाही इंदियो दिया ना इमामा दिन अलबत्ता ऐलान बस ऐलान विलायत बस दो बस आंदोलन ना मवारिद खची का पैगम्बर इस बयान बस युत पा युदना इमामत व विलायत के क़त्अन खील बारजिश ठीक दियो दी जगी का देखा ना यूँ स्ता अम्मा दियो म्यूनिस देसा ना बेआत बजरियाब ना म्यूनिस कबूल मा बस इर्तिदादी हाथी कल है अमीर अल-मोमिनीन तन्हालुस छाचिंग ना यम्बो कई साल रियाबना अब खलीफा अव्वल यूंस मिखा चीज इंतखाब बास खलीफा दोवम यूंस अव्वल इस इंतखाब बास खलीफा सोवम यूंस शिश नफरी शोरा तश्कील तांस ड्यून गामा यूंस ता कत्ल उस्मान कत्ल सोमायुत पर यबना म्यून इस हजूम क्योंस अमीर अल-मोमिनीन फियक़पुई नंगा खुरेज मौजूद म्यून इस हजूम क्योंस या म्यूनिस दे हिसाब क्यों इमाम हसन इमाम हुसैन थक पे हिसाब सो चीज़ रे हजूम क्यों अब यरा हाकिम चार वशसी अब देंगा चांगला छूत मसलन यानी वाकई हाकिम को यहाँ चार वशद शाना दे सना म्यूनिस इंतखाब बस अलबत्ता अमीर अल-मोमिनीन इस मोज़गा हाकिम बसंग आम मीक चोखला दुखचस पुंगी फरिस्त खिंती फरिस्तां सलाह युद्यू लेकिन
آخر لمیونس مثلا کو بس اصرار بانا امیر المؤمنین اب دتن میونس انتخاب بس دیول ضربت نتس خلافت ظاهری دیول چی ضربت خلافت ظاهری تعبیر بعد 5 سال قریب خلافت ظاهری یود بین ودیون نسبت لامیر المؤمنین اسم لین یعنی دیکھ انتزنا انتخاب بس چونکه امیر المؤمنین خدا از انتخاب بس یود بین او منتخب خدا این من کم مصطفی خدا این من خدا از چنایی بس یود بین ولیکن ده میونیو سے انتخاب باز یاران کرسی کا دک پروشین یاران حاکم یاران دیو او دیز اسنارگنا حکومت پوکی کنتزنا حاکم قرار تنگتا او دیو به ارزشین این نظر ارزشی ندارد مگر اینکه عدالت اجرا باید نه که دچنا خود عدالت به حسن ذاتی یود شانه دیگه چی اشکال یود دینا حکومت بنا نسبت الله و دی تعبیراتون یود پا یود پا شانه ٹھیک دیگه تز دیا کتابی مطالعات انستا آخر سقپا و گا کتابی عبارت بکنه ین دی مطلب پیومینو دیولا قیمت معنوی یود زره یعنی دیو قیمت معنوی یود خیلی با ارزش انزر بی البته دیو خورزمو لیود دی ولایت تشریعین نسبت الله ده چی پیغمبر لیود بین ایمون لیود بین دیا ولایت تشریعی پو و اعتباری پو فقیه ها یود زره مثال کچیک تانسه ده ودینو مثال کچیک ولكن دو يعني قيمة معنوي يتزر بي وديز اسنارقنا مطلب بو غرنا يومين نكشانا ينتس مولد غلط بياني بس عبارات بو بيان ما باز ملساچه قيمة معنوي يتزر يومين شانا دو يتنا واقعا ينتس دوباره وديوز اسنارقنا مطرح بارگوشاسين البته ديانا كتاب يعني اون كتاب البي في الحال ديو مورد بحث يت بي چاچک نیامبونگس خود انگاری ذهنی آنایوس قطعا یعنی دی مطلب پوی اثبات میگنا داره فیق یانو غتنگا ما پتا یود ده عطا یا اپوا ولایت یود کری نابالغ پونی کا دی فیق یانو یود پنا فن لگا ٹھیک دی ولایت په خداش جعل بس خداش قرار تاس عطا یا اپوا اما دیو ولایت یود زرنا اده اتانا یا اپو مجتهد چی کا خود حاله چتا مثلا مجتهد بولا اده سنا ولایت مت اتا یا اپو زنده یود سنا اده اتا یا اپو شونی کا مجتهد بولا ولایت مت ها اتا اپو مت نه اده ولایت بولا چین مجتهدی طرف لا لیکن اده سنا اتا یا اپو ولو مثلا ده اته ما جاهل یود جاهل محض یود نکوا ولایت پو یود کری شونی کا دیکھوا ولایت یود زرنا کوئی قدر قیمت پو مجتهدی کا تھالے چھتا قدر معنوی مید زرین میادی مطالبی حسابی کا مثلا البته قدر معنوی یود نه علم یود ده مجتهدی مثلا علم گه حد پی کا یود نه مثلا دو من عدالت گه حد پی کا یود نه دو قرآن چی خوری جگی کا بحث بونگاتی اصل ولایت اعتباری و آیدیوس قیمت کھین تیامت زر بی معنی پوی چاچک نیامبو اصل بحث بودیو انتنانگتا آخر لدی نکتی طرف لتوجه بو ضروری رو داره دی بحثون گنا مطرحسون مثلا دیا بحثون دی جامعه ندرولین یود کچیز رد دی بحثون بچاسون ٹھیک من و دیو کچیز و یا ولایت فقی کا حملہ بس یا نظامی کا حملہ بس البته دیونی سنگاه افرادی طرف لچت وگرنه خود رهبر انقلابی نظر یانو کوشش مولیود اگر گاسو چیز عملی لحاظی یانو انقلابی خلاف بنا نظامی خلاف بنا بله عملا من شک تکسمنا فان نکسمنا دین مقابلا بارگوشسی اما اگر گاسو چیز علمی میدان یانو واقعا نقدی یود اشکال چیود نیت خالص نیم بدو بیان کا تو بنا یعنی واقعا می خصمت و دیون من تحسین تاله چه دی حساب چی مید نیت خالص نیم بو بیان بنا نه اشکال مت بلکه ترقی علمی مینا بیان هم بارگوش هستین البته نیت خالص نیم بو لہذا دی بحثون لتعبیر بچو ولایت خلاف مثلا یا نظام خلاف دیون شاید حد افرادی طرف لا یا خود و دی بزرگانو نکا تاله سپیراتان می حتیانو چد شان عدین نا مسئله بینمی سبب چیه یود یعنی دو چوز بحثون چیه مطرح سون دون لا بیان باز غتز نمونه سوم ودین نا اشکالات غتی جامعه کرگیلی انوک اهل بیت نا نسبت لا مثلا خصائص اهل بیت نا نسبت لا یونس یا دی جملون غتی جامعه کرگیلی انوک یونس خانین مندک هچی گیشیلی انوک نا
कि मसलन ذکر مثلا خمینی کمتر از ذکر اهل بیت من یا دی تعبیر یا دیونا شخص مثلا یعنی ده مجتهد چی ذکر بچو اهل بیت ذکر کا کم من یعنی برابر این یعنی برابر این دیو اصلا واقعا نص خلاف روایات خلاف سپراتان سے این و ای طرف بولا دارین عطا وقتی که دیو احساس شو مثلا فلانا مجتهد پوی ذکر بالکل امام علی نه برابر امام حسن نه برابر این سو این من فلقه داره 11 معصومین نه اصلا شهادتی مرحلی کله امام زمان نه غیبت کبرا یانو یود غتا ده چی احساس حس چاروشین کن وجود پودو چی چامت مت پنا کوله کوله کونی ذکر ستور بی خطر چچسی چونکه یان چیک معادل لیو یان چیک زسناری ندی ذکر بچو این نتسوقسین شان دیون واقعا تحریفی طرف لا انحراف عقیدتی طرف لا چه خطرات چه ودین نه مسئله یونت یا دیونا تسوخلا دیو تسوخ تعبیرات یونس اگر دی نظام پو مچود نه ممکن یا خود مؤسس انقلاب اگر مچود نه اهل بیت چود جسمین زربی و دین مشکلات یونس بنفلقا دی اگر گا عالم چیگا دیون سورت واقعا کوئی فرض احساس مسئولیت این بیان بارگوز تحریف دگزر بیان بارگوز دیو مبنا کوه مسئولیت شرعی یوں چسین دے قیام اللہ سوال بچسین کہ دیا جامعہ نو یود پین دی ما طالب کنشنے کا چھورن دوس اما چی دی اللہ بیان مبذره چانا دی ریشو گردوک چانا دی سو دی بحثون بین یوں چسین لہذا مسئلہ ولایت فقیہ اگر گاسو چی ثابت سون سید نبالے کوئی نظر کو محترمین کو نظام سترولت کری جگی کا اما کری حد پی کا دوان غتز زسنارگنا کنتی نظریاتونی که تحال زسنارگنا دیانا غتن گرم چچاوا دیو چخلا جامعه انوگ مطرح بچو صحیح منظر بی وگرنا غتان دی دعا پو واقعا آخر زمان لا دی دعا کن زرن دک پکان توسیہ ید اللهم عرفنی نفسک فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك خدایا یری ذاتی غلا معرفی بس یران شسنا نبی شسین نبی شسنا ائمه شسین یعنی دی تو غیون شسین معرفتی دی چنگتا تعلیم اهل بیت علیهم الصلاة والسلام دی حساب اهل بیت قدر و قیمت یود و کوی عزت و کوی معرفت بود چگو خدا معرف اهل بیتین خدا معرف رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شانا انشاءاللہ پروردگار عالم سیسنگا تنگاما انحراف کو نشیدیان اگدا شبہات کو نشیدیان محفوظ جگتو و حقیقی دین پو چھت پیوت پیدے چی قرآن نا اہل بیت اسنگا تنگلا تعلیم تنگ ستا جو چخلنگا تنگلا چھت پی و صحیح کا دین حمایت بایوت پی گاملا توفیق شزد بشک والسلام علیکم ورحمت اللہ.